العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أما بعد. اغلى شعر ہے، جاءت باشجع من يسمى واسمح من اعطى وابلغ من املى ومن كتب. جاءت باشجع من يسمى واسمح من اعطى وابلغ من املى ومن كتب. اشجع، اسمح، ابلغ، تینوں اس میں تفضیل کے صیغے ہیں. اشجع بہت زیادہ بہادر انسان کو کہتے ہیں. یہ باب نصارہ سے آتا ہے، اس کے معنی بہادر ہونا. شجاعت مصدر آتا ہے. یسما، یہ مضارع مجھول کا صیغہ ہے. اسما یسمی، اسما ان، نام رکھنا. اسمح سب سے زیادہ سخی. سماحتن اسباب کرومہ، سخی اور فیاض ہونا. ابلغ، یہ بھی باب کرومہ سے آتا ہے، بلاغت اس کا مصدر آتا ہے، بہت زیادہ فصیح و بلیغ ہونا. املا، یہ باب افعال سے ہے. املا یملی املا ان، املا علیہ الکتاب، بول کر لکھوانا، املا کرانا، کتب یکتب لکھنا. جاءت باشجع من یسمى، اشجع مضاف اور من یسمى یہ پورا جملہ اس کا مضاف الیہ، اور پھر مضاف مضاف الیہ مل کر جاءت کا سے متعلق ہوں گا. اور جاءت کی ہی ضمیر اوپر والے اشعار میں اعرابیت کی طرف لوٹیں گے. اسمح من اعطا اور ابلغ من املا ومن کتبا، اس کا عطف اشجع من یسمى پر ہوگا. ترجمہ ہے، محبوبہ اپنے استدلال میں، محبوبہ اپنے جواب میں ایسے شخص کو لائی. جاءت، محبوبہ اپنے جواب میں ایسے شخص کو لائی جو نام رکھے جانے والوں میں سب سے زیادہ بہادر ہے. باشجع من یسمى، جو نام رکھے جانے والوں میں سب سے زیادہ بہادر ہے. وہ اسمح من اعطا، دینے والوں میں سب سے زیادہ سخی ہے. وہ ابلغ من املا، اور لکھنے لکھانے والوں میں سب سے زیادہ بلیغ ہے. وہ ابلغ من املا و من کتبا، لکھنے لکھانے والوں میں، لکھنے لکھانے دونوں کا ترجمہ کیا جا رہا ہے، لکھنے لکھانے والوں میں سب سے زیادہ بلیغ ہے. مطلب یہ ہے کہ محبوبہ نے اپنے جواب میں، اپنے استدلال میں، فاستضحك ثم قالت والے استدلال میں ایسے شخص کا نام پیش کیا جو سب سے زیادہ بہادر، انتہائی فیاض، فصیح و بلیغ ہے، اور وہ شخص ہے مغیث. گویا محبوبہ نے بے نظیر شخصیت کا نام پیش کر کر میرے تعجب کو ختم کر دیا. آگے اسی مغیث کی، جو اس کا موصوف ممدوح ہے متنبی کا، اس کی تعریف میں اچھے اشعار ہیں جس میں مبالغے سے کام لیا گیا ہے، اور متنبی کی مبالغہ آرائی بہت مشہور ہے. لو حل خاطره في مقعد لمشى او جاهل لصحى او اخرس خطب. لو حل خاطره في مقعد لمشى او جاهل لصحى او اخرس خطب. حل يحل اور حل يحل نصر ضرب دونوں سے آتا ہے، حلول کر جانا، اترنا. خاطر، خیال اور فکر کو کہتے ہیں. جمع خواطر آتی ہے، نزہت الخواطر کتاب کا نام سنا ہوگا آپ نے، پاکیزہ خیالات. خاطر، دل میں آنے والا خیال، مجازن طبیعت اور دل کو بھی کہہ دیا جاتا ہے. مقعد، اپاہج انسان کو کہتے ہیں. اقعد الرجل، وہ قعاد کی بیماری میں مبتلا ہو گیا کہا جاتا ہے. اور قعاد اس بیماری کو کہتے ہیں جس میں انسان کے ہاتھ پیر معذور ہو جاتے ہیں اور وہ مقعد کے بل پر چلتا ہے. ویسے بھی فعال کا وزن عموماً بیماری کے لیے آتا ہے، جیسے اتاس ہے، صداع ہے، اور اسی طرح قعاد ہے. او جاہل لصحا، جاہل مشہور لفظ ہے. صحا، صحا سکران،
ہوش میں آنا، نشہ اتر جانا، یہ نصرہ انصر سے آتا ہے، سہا یسحو صحوتاً، ہوش میں آنا. اخرس گونگے انسان کو کہتے ہیں، سمیع سے خریصہ گونگا ہونا، خطب یخطب خطبتاً تقریر کرنا، لو حل خاطره فی مقعد لمشا، لو حل خاطره فی مقعد، یہ شرط ہے، لمشا جزا ہے. اور باقی وہی باقی کے جملے اسی جملے پر عطف ہے، یہ عطف الجملہ علی الجملے کی قبیل سے ہے، ترجمہ ہے لو حل خاطره فی مقعد لمشا، اگر کسی اپاہج کے دل میں ممدو کا خیال آ جائے، اگر کسی اپاہج کے دل میں، اگر کسی اپاہج کے دل میں ممدو کا خیال آ جائے تو وہ چلنے پر قادر ہو جائے. او جاہل لسہا، اور اگر کسی گنوار کے دل میں آئے تو وہ خواب جہالت سے بیدار ہو جائے. او اخرس خطبا، اور کسی گونگے کے دل میں آ جائے تو وہ تقریر اور خطابت پر قادر ہو جائے. یعنی ممدوح کی ذات اتنی مؤثر اور بابرکت ہے کہ ان کا تصور معذوروں کے لیے نسخہ کیمیا ہے، ان کا مبارک خیال جاہلوں اور غیر قادر الکلام لوگوں کے لیے اکسیر علم ہے. گویا اللہ نے مغیث کو علم و فہم، ذکاوت، فطانت، فصاحت و بلاغت کا سنگم بنا کر بھیجا ہے. اذا بدا حجبت عینیک حیبتہ، اذا بدا حجبت عینیک حیبتہ ولیس یحجبہ ستر اذا احتجب. بدا یبدو بدوون، ظاہر ہونا، حجب یحجبو، اس کے معنی ہوتے چھپانا. حیبت، حیبت رعب کو کہتے ہیں. لیس یحجبو سترن جمع استار پردہ، احتجب چھپ جانا، حجب یحجبو چھپانا، اور احتجب چھپ جانا. اذا بدا حجبت عینیک حیبتہ، حیبتہ حجبت کا فاعل ہے اور عینیک مفعول بھی مقدم ہے، اور اذا کی جزا ہے، بدا شرط ہے. وَلَيْسَ يَحْجُبُهُ سِتُرٌ اِذَا احْتَجَبَ، ترجمہ ہے اذا بدا، جب وہ ظاہر ہو، حجبت عینیک حیبتہ، تو اس کی حیبت تیری دونوں آنکھوں کو مستور کر دے. جب وہ ظاہر ہو تو اس کی حیبت تیری دونوں آنکھوں کو مستور کر دے. وَلَيْسَ يَحْجُبُهُ سِتُرٌ اِذَا احْتَجَبَ، اور جب وہ حجاب میں ہو، جب وہ حجاب میں ہو تو کوئی پردہ اس کو چھپا نہ سکے. ممدوح اور موصوف باروب اتنا کہ کوئی شخص اس کو نظر بھر کر دیکھ نہیں سکتا، اور اپنے اوصاف حمیدہ، کمال و خوبی کی وجہ سے مشہور اتنا کہ کوئی پردہ اس کو چھپا نہ سکے. تو یہ سیف الدولہ، یہ متنبی مغیث کی حیبت کو بیان کر رہا ہے. یعنی چھپنا چاہے تو اس کی خوبیاں لوگوں کو پتہ بتلا دے کہ یہ ہمارا موصوف یہاں چھپا ہوا ہے. بیاض وجہ یریک الشمس حالکتا ودر لفظ یریک الدر مخشلبا، بیاض وجہ، خوبصورتی، گورپن، بیاض، سفیدی، حالکتا، الحلوکا، انتہائی سخت ہونا. ودر لفظ، در جمع درر، موتی کو کہتے ہیں. مخشلب، کانچ کا ٹکڑا، نقلی موتی، کانچ کا ٹکڑا. لیکن نقلی موتی کے لیے عرب لوگ خفضن کا لفظ استعمال کرتے ہیں، یہ ایک دیہاتی اور غیر معروف لفظ ہے مخشلبا. اور اس طرح کے اجنبی غیر معروف الفاظ کبھی کبھار وزن شعری کے لیے استعمال کر لیے جاتے ہیں، جو فصاحت کے خلاف نہیں ہے، بلکہ وہ الفاظ کے تناسب میں عجیب ندرت پیدا کر دیتے ہیں. بیاض وجہ یریک الشمس حالکتا ودر لفظ یریک الدر مخشلبا، ترجمہ ہے
اس کے چہرے کی سفیدی، یوری کا شمس حالکت، اس کے چہرے کی سفیدی، اس کے چہرے کی خوبصورتی تجھے دکھائیں گی کہ سورج انتہائی سیاہ ہے۔ وہ در لفظ یوری کا در مخشلبا، اور اس کے الفاظ کے موتی تیرے سامنے ظاہر کر دیں گے کہ اصلی موتی بھی کانچ کے ٹکڑے ہیں، اور اس کے الفاظ کے موتی تیرے سامنے ظاہر کر دیں گے کہ اصلی موتی بھی کانچ کے ٹکڑے ہیں۔ یعنی ممدو کے حسن و جمال کے سامنے آفتاب بے نور معلوم ہوتا ہے، اور جب فصاحت و بلاغت کے ساتھ ممدو بولتا ہے تو ایسا لگتا ہے کہ اس کے زبان مبارک سے الفاظ کے موتی جھڑ رہے ہیں، جن کے سامنے اصلی موتی کانچ کے ٹکڑے معلوم ہوتے ہیں۔ اللہ نے ظاہری باطنی دونوں حسنوں کا جامع مغیث کو بنایا ہے۔ وَسَيْفُ عَزْمٍ تَرُدُّ السَّيْفَ حَبَّتُهُ رَطْبَ الْغِرَارِ مِنَ التَّامُورِ مُخْتَضِبًا، وَسَيْفُ عَزْمٍ تَرُدُّ السَّيْفَ حَبَّتُهُ رَطْبَ الْغِرَارِ مِنَ التَّامُورِ مُخْتَضِبًا۔ عزم جمع عزائم، اور عزم یعزم اسباب ضربہ، پختہ ارادے کو کہتے ہیں، پختہ ارادہ کرنا۔ حبتن تیزی، رطبن ترو تازہ، نرم و نازک، سمیع سے کرومہ سے دونوں سے آتا ہے، رطوبت اس کا مصدر آتا ہے۔ تر ہونا، الغرار تلوار کی دھار کو کہتے ہیں، اور تامور کہتے ہیں خون دل کو، خون دل کو۔ مختضبا، رنگین ہونا، اختضبا رنگین ہونا، اور خضب یخضب رنگین کرنا، خضب بالحنا مہندی لگانا۔ سیف عزم ترد سیف حبتہ، حبت ترد کا فاعل ہے، ہو ضمیر سیف عزم کی طرف راجع ہے۔ رتب الغرار، یہ حال ہے، اور مختضبہ بھی حال ہے، ترجمہ ہے۔ ممدوح کی سیف عظیمت کی تیزی، ممدوح کے سیف عظیمت کی تیزی دنیا کی آہینی تلوار کو خون دل سے تر اور رنگین دھاروں والی بنا کر چھوڑتی ہے۔ ممدوح کی سیف عظیمت کی تیزی دنیا کی آہینی تلواروں کو خون دل سے تر اور رنگین دھاروں والی بنا کر چھوڑتی ہے۔ مطلب متنبی اپنے ممدوح کے عالی حوصلے اور بلند عزائم کو بتا رہا ہے کہ وہ عزم و ارادے کا اتنا سچا پکا ہے کہ اگر اس نے نیام سے تلوار نکال لیا تو اس وقت تک وہ واپس نہیں رکھتا جب تک کہ دشمنوں کو زیر کر کے ان کی تلواروں کو انہی کے خون سے تر و تازہ اور رنگین نہ کر دے۔ یہ ممدوح کے سیف عظیمت ہے، اور وہ اپنے ارادے کا اتنا مضبوط ہے۔ عمر العدو اذا لاقاه فی رہج اقل من عمر ما یحوى ما یحوی اذا وہب، اقل من عمر ما یحوی اذا وہب۔ عمر العدو، رہج اڑتا ہوا غبار، اور اس کا واحد رہجتن آتا ہے، لاقا یلاقی دونوں کا ملنا، آپس میں ٹکراؤ کو کہیں گے، یہاں ٹکراؤ کے معنی میں ہوں گا، دشمن جب ملتے ہیں تو ٹکرا ہی ہوتا ہے۔ اقل ما من عمر ما یحوی، ہوا یحوی ہوا الشیء، ہوا یتن جمع کرنا، شامل ہونا، وہب یہب مشہور لفظ ہے، ہبا کرنا، بخشش کرنا۔ عمر العدو اذا لاقاه فی رہج، ترجمہ ہے، دشمن کی عمر، جب دشمن غبار جنگ میں اس کے سامنے آتا ہے، دشمن کی عمر جب وہ غبار جنگ میں اس کے سامنے آتا ہے، اس کے جمع کردہ مال کی عمر سے بہت کم ہوتی ہے جب وہ بخشنے لگے، اذا وہب جب وہ بخشنے لگے، یعنی جیسے ممدوح کا مال اس کے ہاتھ میں آتے ہی فوراً خرچ ہو جاتا ہے، ایسی ہی دشمن کی عمر فوراً کم ہو جاتی ہے جب وہ میدان جنگ میں ممدو کے سامنے آ جائے، اسے دشمنوں پر قابو پانے اور قتل کرنے میں دیر نہیں لگتی، وہ بہادر ہونے کے ساتھ ساتھ اعلیٰ درجے کا فیاض بھی ہے۔ السلام علیکم،
لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.